मुसाफिर किस्त नंबर 58। मैं समझ गया था कि इसने मुझे ही भोली और मासूम सूरत वाला कुत्ता करार दिया था, मगर मैंने इसके हिस्ट्री बयान से सरफ नज़र किया और इसके बोलने का इंतज़ार किया। वो चंद लम्हों के तवक्कुफ के बाद पागलों के अंदाज में दोनों हाथ हवा में लहराते बोली, मगर नहीं, शायद वो भी वैसा ना हो जैसा दिखता है, तो मुझे बलोचनगर पहुंचा दो। मगर नहीं, बाबा मुझे देखते ही गोली मार देंगे। वो सब्र करेगा तो भाई मार डालेगा। अगर किसी वजह से मुझे ज़िंदा रखने का फैसला कर भी लिया गया तो मुझे अगला सूरज तुलू होने से पहले पहले किसी के पल्ले बांध दिया जाएगा। हाय, मैं क्या करूं? मुझे कुछ समझ नहीं आता। मैं कहाँ जाऊं? बलोच नगर वाले मुंह छुपाकर मुझ पर थूकेंगे, खामोश आंखों के तीरों से मेरा कलेजा छलनी करेंगे। हाय, मैं क्या थी? मुझे किस्मत ने कितना घटिया और सस्ता कर दिया। इसकी हिम्मत जवाब दे गई और फूट फूट कर रोने लगी। मैंने उसके घुटनों पर पड़े सर को छुआ, जुल्फों में उंगलियां फेरी, प्यार से समझाया, देखो अस्मा, तुम्हें आखिर अपने घर जाना है। आज नहीं तो कल परसों अपने बाबा और भाई का सामना तुम्हें करना है। फिर आज ही क्यों ना ये मरहला अबूर कर लिया जाए। हिम्मत करो, तुम घर से भागी हुई नहीं हो, अगवा की गई हो। ये बात सारा इलाका जानता है। इसने सख्ती से सर को इधर उधर पटखा बोली, हाँ तुम ठीक कहते हो, मगर मैं तो कहीं की भी नहीं रही ना। और जो भी होगा देखा जाएगा। मैं अपनी माँ के लिए उदास हूँ। लगता है जैसे बाबा और भाई को देखे सदियाँ गुजर गई हूँ। बस तुम मुझे मेरे घर पहुँचा दो। मैंने कहा ओके, फिक्र ना करो, रो रो कर ख़ुद को हल्का ना करो। अगर मुमकिन हो तो मुझे अपने बारे में बताओ, तुम्हें किसने अगवा किया था और इस हाल तक कैसे पहुंची? इसके बोलने से पहले नूरपुर की जानिब से गाड़ियों के इंजनों की आवाज़ें सुनाई दी। मैंने उसे बोलने से रोक दिया। थोड़ी देर बाद गाड़ियाँ फर्राटे भरती हुई नूरपुर के दूर से निकल गई। कब्रिस्तान सड़क से ज़रा हटकर वाक़ था, इसलिए मैंने मकबरे से निकलकर सड़क की जानिब देखने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मैं जानता था कि सिवाय किसी ऊंचे दरख्त पर चढ़कर देखने किसी तरह भी सड़क और गाड़ियाँ नज़र नहीं आएगी। मेरे अंदाजे के मुताबिक गुजरने वाली गाड़ियों की तादाद 3 थी, मगर यह तय नहीं किया जा सकता था कि ये पुलिस की गाड़ियाँ थीं या गैर सरकारी। नूरपुर की फ़िज़ा शांत हो गई। रवायती सुकूत माहौल को अपनी लपेट में ले चुका तो अस्मा बोली, मैं कुछ नहीं बोलूँगी जब तक तुम अपने बारे में नहीं बताओगे। बोलो, जिस औरत और बच्चे को इस बुढ़े कुत्ते ने अगवा कराया है, तुम्हारा उनसे क्या ताल्लुक है? इसका तजस्सुस देखकर मैं अजीब मखमसे में पड़ गया। सच बोलता तो मैडम शकीला के साथ साथ मेरे किरदार पर पड़ा हुआ दलीस पर्दा फाश हो जाता। झूठ बोलता तो इसे मुतमईन न कर पाता। अगर मैं अपनी ज़ुबान पर काबू रखता तो मुझे पहचान नहीं सकती थी, क्योंकि वो तहखाने के ऐश कदे की रोशनी में पहचानने में नाकाम रही थी। इस मकबरे के कमज़ोर और अंधेरे में कैसे पहचान सकती थी? मुझे एहतियात से काम लेना था, क्योंकि मुझ पर किस हद तक एतमाद करने लगी थी, जबकि शहरयार से शदीद नोयत की नफ़रत करती थी और इसे भोली सूरत वाला कुत्ता करार देती थी। इससे ज़्यादा इंतज़ार नहीं हो पाया। बोली, सच बोलने के लिए सोचना नहीं पड़ता, झूठ बोलने के लिए दिमाग में कड़ियाँ जोड़नी पड़ती है। मैं मुसीबत में हूँ, औरत ज़ात हूँ, तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकती, फिर भी सच बोलने से डरते हो। ऐसी कोई बात नहीं। मैं सोच रहा था कि तुम्हें क्या बताऊँ। मैं कोई अच्छा आदमी नहीं हूँ, क्रिमिनल लाइफ गुजारता हूँ, छोटी मोटी वारदातें करता हूँ। मैंने अपने अंदाज में बेसाख्तगी पैदा करने की कोशिश की। तुम एक दो मरतबा मुल्तान में देखा था, तब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ा करता था। तुम पहली नज़र में मुझे अच्छी लगी थी, इसे तुम्हारी खोज में निकल खड़ा हुआ था। तुमसे मोहब्बत करने लगा था, मगर जब पता चला कि तुम बहुत बड़े आदमी की बेटी हो तो डर कर पीछे हट गया, क्योंकि गरीब आदमी देखने के जुर्म में पकड़ा जाता है, चाहने के जुर्म में मारा जाता है। इस इलाके में अक्सर आता जाता रहता हूँ, इसलिए गली कूचों से आगा हूँ। तुम्हारे बाप के रोब और दबदबे के बारे में बहुत कुछ सुन रखा था, तभी तुम्हें देखकर मुंह फेर लेता था और अपनी मोहब्बत को थपकियाँ देकर सुला देता था। वो मुज़ाहम हुई मोहब्बत, ये बकवास है। मगर मैंने ये तो नहीं पूछा था। हाँ, तुमने पूछा था कि जिन लोगों को यारन खान अपनी कैद में रखा हुआ है वो कौन है। बताता हूँ, वो मेरे कुछ नहीं लगते। मेरे एक भाई बंद के सगे हैं, एक माँ है, दूसरा भाई। इसने नफ़ी में सर हिलाया और मायूसी आमेज़ लहजे में बोली, नहीं, ये कहानी झूठ पर मबनी है। सादा सी बात है कि कोई अपने कोलीग के लिए इतना तरद्दुद नहीं करता। मुझे एक ज़रा शर्मिंदगी हुई। कहा, वो मेरे काम आता है और मैं इसके। मैं जिस दुनिया में सांसें लेता हूँ, इसमें म्यूचुअल सिस्टम के तहत लेन देन होता है। वो मुतमिन हुई या नहीं, कंधे झटक कर बोली, होगा। तुम्हारा नाम क्या है? मुझे इस सवाल की तवक्को थी, तभी जल्दी से बोला, मेरा नाम मुजफ्फ़र है, ज़फ़र इकबाल। मेरे पास वक्त कम है। मैं चाहता हूँ कि तुम जल्द अज जल्द अपने बारे में बताओ, ताकि मैं तयन कर लूँ कि मुझे तुम्हारे लिए क्या करना है और कैसे तुम्हें बलोचनगर पहुँचाना है। वो चंद लम्हों तक लबस्ता मुझे तकती रही, फिर लंबी सांस लेकर बोली, ज़फ़र,
تم بہت اچھے ہو، تمہیں کچا ماس ترغیب نہیں دیتا کیونکہ تم دوسروں کی طرح بھوکے نہیں ہو۔ میری کہانی مختصر سی ہے۔ مجھے ایک کتے نے اس لیے اغوا کیا کہ اسے شبہ تھا کہ میرے بابا نے اس کی بہن کو اپنے حوث کی بھینٹ چڑھانے کے لیے قید کر رکھا تھا۔ تم اس کتے کو دیکھو تو کبھی میری بات کا اعتبار ہی نہ کرو۔ دکھنے میں بڑا معصوم ہے، اس کا نام شہریار ہے، مگر لوگ اسے شہرہ کہہ کر پکارتے ہیں۔ ادھر نورپور میں اس کا گھر ہے۔ مجھے یہ بھی پتہ چل گیا تھا کہ اس نے درست کہا تھا، مگر اس کی بہن بابا کے ہاتھوں سے نکل گئی تھی۔ میں نے بے اختیار اس کی بات کاٹی۔ جب اسے انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے تمہیں اغوا کیا یا کرایا تو تم اسے کتا کس طرح کہہ سکتی ہو؟ اس کا انتقام مجھے بے عزت کر کے پورا ہو سکتا تھا۔ میں نے اس کا کیا بگاڑا تھا؟ اگر وہ مرد تھا، غیرت مند انسان تھا تو میرے بابا کا گریبان پکڑتا، اسے گلیوں میں گھسیٹتا، بھلے خون میں نہلا دیتا۔ میں اسے کتا نہ کہتی۔ اس کے ہونٹوں سے نکلنے والے الفاظ تازیانی کی طرح میرے دل و دماغ پر پڑ رہے تھے۔ ظفر وہ بزدل کتا تھا۔ اس میں تجھ میں یہی فرق ہے کہ وہ کتا تھا، تم انسان ہو۔ اگر تم چاہو تو مجھے چند ٹکوں کے عوض کسی بڑے کتے کے ہاتھ بھیج سکتے ہو، جیسا کہ اس نے کیا، مگر تم مجھے گندہ ہاتھ لگائے بغیر میرے گھر پہنچانے کے لیے فکر مند ہو۔ وہ ایسا نہیں تھا۔ وہ روحانسی ہو گئی، کافی دیر تک سر جھکائے بیٹھی رہی، پھر ٹہرے ٹہرے انداز میں بولی، اس نے اپنی مالکن کو خوش کرنے کے لیے مجھے آزاد کرانے کے بجائے ایک اور گندے کتے کے ہاتھ بھیج دیا۔ میں بے ہوشی کی حالت میں ملتان سے لاہور کے کسی نواحی قصبے میں پہنچا دی گئی، جہاں ہر شام ایک بدصورت نوکرانی مجھے نہلا دھلا کر اور اسی لباس پہنا کر دلہن بناتی، اور رات کے اندھیرے میں میاں دلبر اپنی مونچھوں کو بل دیتا ہوا شیطان کی طرح آن وارد ہوتا۔ وہ شیطان، وہ مردود کتا میرے باپ کی دوستی کی مالا جپتا تھا، ٹہکے لگاتا تھا اور رات بھر مجھے باولے کتے کی طرح بھنبوڑتا رہتا تھا۔ اس کی آواز لرزنے لگی، ستم رسیدگی لبوں پر جم کر لفظوں کی راہ مسدود کرنے لگی۔ بے بسی اسے نڈھال کر دیا تھا۔ توقف کے بعد اپنی ہمت یکجا کر کے بولی، ظفر سن رہے ہو نا؟ میں مرنا چاہتی تھی، مگر اس کمینے نے مجھے اس طرح بے بس کر رکھا تھا کہ میں زندہ رہنے پر مجبور تھی۔ مجھے اپنی سانسوں پر اختیار نہیں تھا۔ پھر ایک رات اس مہرنما کوٹھی پر بری بری شکلوں اور غنڈے جیسے ہولیوں والے ان گنت کتوں نے دھاوا بول دیا۔ اس رات میاں دلبر اسلام آباد گیا ہوا تھا۔ ان غنڈوں میں کوٹھی میں موجود بدشکل نوکرانی اور 3 پہرے داروں کو گولیوں سے بھون کر رکھ دیا۔ میں وہ منظر اپنے آنکھوں سے دیکھتی رہی، جس میں 4 لاشیں تڑپ تڑپ کر خون کی چھینٹیں فرش پر مار رہی تھی۔ ہائے کتنا وحشتناک منظر تھا! کاش مجھے قسمت نے سب کچھ نہ دکھایا ہوتا۔ وہ بتاتے بتاتے جھرجھری لے کر تھم گئی، چند لمحوں تک آنکھیں بند کیے نفی میں سر ہلاتی رہی، پھر حوصلہ کر کے بولی، وہ گنڈے مجھے ایک بڑی سی ویگن میں ڈال کر لاہور شہر میں لے گئے۔ میں ایک قید سے نکل کر دوسری قید میں پہنچ گئی۔ پھر ایک شام میری نس میں کوئی دوا انجیکٹ کی گئی۔ میں دنیا و مافیا سے غافل ہو گئی۔ آنکھ کھلی تو اس بڈھے کتے کے کمرے میں تھی۔ اب تک یہی سمجھتی رہی ہوں کہ میں لاہور یا اس کے مضافات میں کسی عصبی کمرے میں پڑی ہوں۔ آج پتہ چلا کہ مجھے میرے ہی علاقے میں رکھ کر بے آبرو کیا جاتا رہا۔ جبروں کی تبدیلی میرے ماسک کے لیے اہم نہ رہی۔ پہلے کتے نے میری مزاحمت کی دیواریں پاش پاش کر دی تھی، دوسرا ہوس کا مارا بڈھا کتا تمام دن رات مجھے ننگا رکھتا تھا، لباس نہیں پہننے دیتا تھا۔ مجھے تو یہ بھی اندازہ نہیں تھا کہ میں کسی تہہ خانے میں ہوں، زندہ رہتے ہوئے زیر زمین تھی۔ لوگ کہتے ہیں کہ قبر میں مردے پر عذاب اترتا ہے، میں کہتی ہوں کہ قبر اس تہہ خانے سے کم ڈراؤنی ہوتی ہے۔ نہ دن کا پتہ چلتا تھا نہ رات کا، بے غیرت کہیں کا۔ کبھی مجھے ہوس بھری نظروں سے دیکھتا رہتا، کبھی بھوکے درندوں کی طرح رونے لگتا۔ جسم تو جسم رہا، ان دونوں کتوں نے تو میری روح بھی چھید چھید کر لہو لہان کر دی۔ ظفر سچ کہتی ہوں، مجھے زندہ نہیں رہنا۔ میں نے کوئی بڑا جرم کیا تھا جس کی مجھے اتنی بھیانک سزا ملی ہے۔ کاش میں یوں بے عزت نہ ہوئی ہوتی اور مر گئی ہوتی، کسی ٹرک کے نیچے آ کر کچلی گئی ہوتی۔ اس پر جنت طاری ہونے لگی تو میں نے جلدی سے اس کی باہیں پکڑی اور جھنجھوڑ دیا۔ کہا، دیکھو اسما، جو ہو گیا سو ہو گیا، وقت کبھی ریورس نہیں ہوتا۔ تم پڑھی لکھی ہو، امید ہے کہ سمجھانے سے سمجھ جاؤ گی۔ میں کہتا ہوں کہ انسان کی عزت کوئی سین میں لگے بیری کے درخت جیسی نہیں ہوتی کہ کوئی آیا اور کاٹ کر لے گیا، نہ ہی لباس اور بدن کے سہارے سانسیں لیتی ہے۔ عزت کا تعلق تو نیت اور روح سے ہوتا ہے۔ تم نے کوئی جرم نہیں کیا اور یقیناً تمہارا منہ کالا نہیں ہوا۔ حمیہ دلبر اور یارن خان نے اپنے چہرے ضرور کالے کیے ہیں۔ ان کی عزت ان کے اپنے ہاتھوں لٹتی ہے، نہ کہ تمہاری، کیونکہ جس برے عمل میں تمہاری مرضی شامل نہیں وہ تمہارے کھاتے میں نہیں ڈالا جا سکتا۔
میں پورے وثوق سے کہتا ہوں کہ تمہارے ساتھ ظلم ہوا ہے، تم نے ظلم نہیں کیا، اور خدا ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیتا ہے، کسی ظالم کا نہیں۔ اس نے سر اٹھایا اور عجیب سی نظروں سے گھورنے لگی۔ میں نے بغلوں میں ہاتھ دابے اور ٹھنڈی آہ بھری۔ ہاں، تبھی ایسی باتیں کر رہا ہوں جو عام آدمی نہیں کرتا۔ میرا مشورہ مانو، فضول تحفظات سے دامن چھڑاؤ اور اپنے گھر چلی جاؤ، اس اعتماد کے ساتھ کہ تم پر کوئی انگلی نہیں اٹھائے گا جب تک تم کسی کو نہیں بتاؤ گی کہ میاں دلبر اور یارن خان نے تمہارے ساتھ کیا کیا۔ تب تک کوئی تمہیں برا نہیں کہے گا۔ روح پر لگے چرکے بدن پر دکھائی نہیں دیتے۔ تمہارا باپ اس علاقے میں بڑا نام اور دبدبہ رکھتا ہے۔ سادہ لو دیہاتی لوگ اس بات پر یقین کریں گے جو تم کرو گی، اس کہانی کو صدقے دل سے مانیں گے جو تم اپنی زبان سے بیان کرو گی۔ اوکے، وہ اضطراب اور دکھ کے خطرناک لمحات سے گزر چکی تھی، اس لیے حقیقت کو تسلیم کر کے حالات سے مفاہمت کی راہ پر چل پڑی اور تفہیمی انداز میں سر ہلا کر بولی، ٹھیک ہے، میں سمجھتی ہوں کہ میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتی، کہیں اور نہیں رہ سکتی سوائے اپنے گھر کے۔ گھر والے بھی جو سلوک کریں گے مجھے بھگتنا ہوگا۔ چلو مجھے بلوچ نگر پہنچا دو۔ میں نے تمہاری بات مانی، تم میری مانو، میرے ساتھ چلو۔ میں پوری یقین سے کہتی ہوں کہ کوئی تمہارا بال بیکا نہیں کر سکے گا۔ رات بہت سرد تھی، مجھے سردی لگنے لگی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے اب تب میں بخار میں ہونے والا ہوں۔ مجھے اپنی بے بسی اور قسم پوسی کی وہ رات یاد آ گئی جو میں نے حیدر خان کی بیلے والی حویلی سے نکل کر مین روڈ تک گزاری تھی۔ بدن کو جھرجھی سی آ گئی۔ اسما کو بھی سردی لگنے لگی تھی کیونکہ اس نے نہ صرف اپنے گھٹنے اکٹھے کر لیے تھے بلکہ دونوں ہاتھ بھی بغلوں میں دبا رکھے تھے۔ میں نے یاد دلایا، میرا کام ادھورا ہے، اسے نمٹائے بغیر واپس جا سکتا ہوں اور نہ تمہیں بلوچ نگر پہنچا سکتا ہوں۔ تم سوچ کر بتاؤ، میں تمہیں نورپور کے کس گھر میں پہنچا کر اپنی راہ لوں؟ وہ سوچ میں پڑ گئی، چند منٹ سوچتی رہی، پھر فیصلہ کن لہجے میں بولی، ادھر نورپور میں ایک آدمی رہتا ہے، خالد عرف کھالا، یارن خان کی حویلی کے پاس ہی اس کا چھوٹا سا گھر واقع ہے، بس تم مجھے اس تک پہنچا دو۔ مجھے جھٹکا سا لگا۔ حیرت کی بات تھی کہ اس کے نزدیک بھرے پورے نورپور میں وہی ایک قابل اعتبار شخص تھا۔ بے ساختہ دریافت کیا، کہ تم بخشو لوہار کے پتر کی بات کر رہی ہو؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا، پھر متردد انداز میں بولی، ملتان میں تھا، نہ جانے گھر آ گیا یا نہیں۔ میں نے اس کی بات مان لی اور کہا، ٹھیک ہے، میں اس کے گھر جاتا ہوں، اسے کہتا ہوں کہ کسی سواری کا انتظام کر لائے، تب تک تم ادھر ہی چھپی رہو۔ وہ گھر آ کے جلدی سے بولی، نہیں، مجھے بھی ساتھ لے چلو، وہ اس وقت مجھے بلوچ نگر نہیں پہنچا سکے گا، اس لیے میں باقی رات اس کے گھر میں گزار لوں گی۔ میں اسے ساتھ لے کر نورپور نہیں جانا چاہتا تھا کیونکہ مجھے علم تھا کہ اس وقت پورا نورپور جاگ رہا ہوگا، لوگ خانزادوں کے داروں پر مجتمع ہوں گے اور قیاس کے گھوڑوں کو ایڑ لگا رہے ہوں گے۔ اگرچہ پولیس واپس جا چکی تھی مگر اس واقعے پر تبصروں کا بازار ابھی پورے جوبن پر ہوگا۔ میں نے اسے اپنے تحفظات سے آگاہ کیا، وہ میری پریشانی کو سمجھ کے بولی، مگر مجھے یہاں ڈر لگے گا، یہ ایک قبرستان ہے۔ میں نے نہ صرف اسے بلکہ خود کو بھی آسان کرنے کے لیے ہنس کر کہا، ابھی تم مرنے کی خواہش کا اظہار کر رہی تھی، اب تم موت سے ڈرنے لگی ہو۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر تھوڑی دیر کی بات ہے، میں مانتا ہوں کہ تم خوبصورت ہو، جوان ہو، مگر اس مردوں کے شہر میں کسی میں اتنا دم نہیں کہ قبر سے نکل کر تمہیں دیکھنے آئے۔ اس پر میرے مذاق کا ذرہ بھر اثر نہ ہوا۔ سمجھایا، دیکھو، میں اسے لے کر چند ہی منٹوں میں یہاں پہنچ جاؤں گا، یا ایسا ویسا کچھ بھی نہیں، یعنی کوئی جن بوت نہیں، یہ لوگوں کی من گھڑت باتیں ہیں۔ میرے لہجے میں تیقن پنہاں تھا۔ اس کا کندھا تھپ تھپایا اور کھڑا ہو گیا۔ وہ بھی جلدی سے کھڑی ہوگی، بولی، میں تمہارا احسان کبھی نہیں بھولوں گی، تم نے مجھے زندہ درگور ہونے سے بچایا ہے۔ مجھے شرارت سوجی، اس کی قیمت بھی مجھے مل گئی ہے، اس لیے زیادہ احسان مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ وہ چونکہ کیا مطلب، کیسی قیمت؟ میں نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لی اور کہا، جس انسان نے زندگی میں کبھی محبت کی ہو، اسے حادثاتی طور پر پورے کا پورا دیکھ لیا جائے تو ریاضت سے چوکھنی قیمت ادا ہو جاتی ہے۔ میرا مقصد محض اس کا ذہن بدلنا تھا۔ وہ میرا مطلب سمجھ کر ڈھٹکی، شرمسار ہوئی، پھر میرے ہاتھوں کو سختی سے تھام کر بولی، وہ مجھے یہ خیال نہیں رہا تھا، میں تو تمہارا سامنا کرنے کے قابل نہیں رہی۔ اوف مائی گاڈ! اس کا لہجہ بڑا درد بھرا تھا۔ میرے کچھ کہنے سے قبل اس نے میرے دونوں ہاتھ اپنے چہرے سے ہٹائے اور ایک مجنونانہ انداز میں مجھ سے لپٹ گئی۔ میرے کندھے سے لٹکی ہوئی گن اسے چبھی، ہاتھ سے پرے ہٹا کر بولی، تم انسان نہیں ہو، فرشتہ ہو، فرشتہ، میں تمہیں کبھی نہیں بھولوں گی۔ آئی لو یو ظفر، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ تم کیا ہو، مجھے تو بس یہ یاد رہے گا کہ میری باقی زندگی تمہاری رہین ہے۔ وہ پوری قوت سے مجھے بھینچ کر ممنونانہ جذبات کا اظہار کر رہی تھی۔ مجھے اس کی حالت اظہار پر ترس آیا۔ اگر وہ جان جاتی کہ میں ظفر نہیں، شہریار ہوں، وہی جس کی دانست میں کتا تھا، تو اس کی حالت کیا ہوتی؟ نازو پلی، پھولو بڑی خانزادی اس وقت کتنی عام لگ رہی تھی۔ اس کا شاہانہ رکھ رکھاؤ، نازو نخرہ ہوا ہو گیا تھا۔
بناوٹ کی تہیں اتر جائیں تو انسان بڑا خوبصورت دکھائی دینے لگتا ہے۔ میں نے بڑی آہستگی سے اسے خود سے علیحدہ کیا اور لمبی سانس پھیپھڑوں میں اتار کر کہا، اسما تم عام نہیں ہو، خاص ہو۔ خاص لوگوں کا رویہ عامیانہ نہیں ہوتا۔ میں ایسا کچھ نہیں کیا کہ تم مجھے فرشتہ کہو۔ میں عام اور گنہگار انسان ہوں، بس۔ اس نے بڑے غور سے مجھے دیکھا، پھر نفی میں سر ہلا کر بولی، نہیں تم بہت عظیم ہو، مگر مجھے تمہاری آواز کی شناسا لگتی ہے۔ پر تم نے بتایا کہ تم نے ملتان میں دیکھا ہے، شاید میں نے بھی تمہیں وہیں دیکھا ہو۔ اس کا بیان خود کلامی میں بدل گیا تو میں مقبرے سے نکل آیا۔ جی تو چاہتا تھا کہ اس کے پاس بیٹھا رہوں، اسے سنتا رہوں، اپنی سناتا رہوں، مگر مجھے دن چڑھنے اور اپنے مطلوبہ مغویوں کا ٹھکانہ بدل دی جانے کا خوف لاحق تھا۔ تبھی تیز تیز قدموں سے پگڈنڈیاں عبور کرتا ہوا شیر کسائی کے گھر کے پچھواڑے پہنچ گیا۔ میں نے دانستہ اس راستے کا انتخاب کیا تھا کیونکہ اس پر درختوں کی تعداد قدرے زیادہ تھی تاکہ میں دور سے دیکھا نہ جا سکوں۔ یہ میری خوش بختی تھی کہ میری مدبر کتوں سے نہیں ہوئی، ورنہ وہ بھونک بھونک کر آسمان سر پر اٹھا دیتے اور نور پور کے نیند خوابیدہ لوگوں کو خبردار کر دیتے۔ شیر کسائی کے پچھواڑے کی زمین امان اللہ قریشی کی ملکیت تھی۔ اس نے یہاں کماد کاشت کر رکھا تھا۔ مشرقی آخری کھیت میں گڑ بنانے کا بیلنا اور کڑا وغیرہ لگا رکھا تھا۔ وہ ہر سیزن پر کافی سارا گڑ بنوایا کرتا تھا۔ سبھی لوگ اپنی اپنی ضرورت کے مطابق اس سے گڑ خرید لیا کرتے تھے۔ گاؤں کے سبھی گھروں میں گڑ کا استعمال عمومی طور پر بہت زیادہ تھا۔ یہ نہ صرف روز دکھائی جانے والی حقے کی چلموں میں ڈالا جاتا تھا بلکہ مویشیوں کی خوراک کا لازمی جز بھی تھا۔ کئی بیماریوں میں مال ڈنگر کو کھلانا پڑتا تھا۔ اکثر گھروں میں چائے میں چینی کی جگہ گڑ ڈالا جاتا تھا جس سے چائے زیادہ ذائقے دار ہو جاتی تھی۔ میں کماد کی خشک کھوری پر چلتا ہوا بیلنے کے قریب پہنچا، کان لگائے، اندازہ ہوا کہ گاؤں جاگ رہا تھا۔ لوگوں کی ملی جلی آوازیں مکھیوں کی بھنبھناہٹ کی طرح فضا میں پھیلی ہوئی تھیں۔ یہ طے تھا کہ اگر مجھ پر کسی کی نظر پڑ جاتی تو پھر میری خیر نہیں تھی۔ شیر کسائی کی پچھواڑے کی نکڑ سے جھانک کر دیکھا، حیات خان کے دائرے کی بتیاں روشن تھیں۔ میرے سامنے پکی سڑک تھی جس کے پار دکانوں کی قطار تھی۔ بخشو لوہار کا سنسان چھپر دکھائی دے رہا تھا۔ میں نظر بچا کر کھالے کے دروازے تک پہنچ سکتا تھا مگر دستک دینے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا کیونکہ دستک کی آواز سے آس پاس کے تمام لوگ چونک جاتے اور مجھے کھالے کے دروازے پر کھڑا دیکھ کر قیامت برپا کر دیتے۔ دیوار پھاڑنے کے لیے بھی مجھے دروازے کی طرف ہی جانا تھا۔ اگر میں چھپر کی سے دکان پر چڑھنے کی کوشش کرتا تو چھپر کے زمینبوس ہونے کا خدشہ تھا۔ تھوڑی دیر انتظار کے بعد میں نے موقع دیکھ کر گزرنے کا فیصلہ کیا اور دوڑتا ہوا سڑک عبور کر کے چھپر کے نیچے پہنچ گیا۔ یہاں سے حیات خان کے دائرے کے اندر جھانکا جا سکتا تھا۔ دائرے کے مہمان خانے کی ٹیوب لائٹس روشن تھیں۔ یقیناً یارن خان کی حویلی پر ہونے والا ڈاکو کا حملہ اور پولیس کی اندھادھند فائرنگ زیر بحث ہوگی۔ برآمد اور لان میں کوئی نہیں تھا۔ موقع اچھا تھا۔ میں کھالے کی ویگن اور دیوار کے بیچ بجلی کی پھرتی سے چلتا ہوا دروازے کے قریب پہنچا۔ دستک دینے میں احتمال تھا اس لیے میں چکنی مٹی کی بنی نسبتاً کم بلند دیوار پھاند گیا۔ صحن حسب توقع خالی تھا جبکہ کھالے کے کمرے کی نیچی وٹ پر لالٹن جل رہی تھی جس کی پیلی روشنی دیسی طرز کے چوبی دروازے کی درزوں سے جھلک رہی تھی۔ میں دبے پاؤں چلتا دروازے پر آیا۔ ایک بڑی سی درز سے جھانک کر دیکھا۔ کمرے میں کھالا اکیلا نہیں تھا، کوئی اور، شاید بلو یا غفورہ عرف پھوری یا پھر شیدو برابر کی چارپائی پر لحاف میں دبکا ہوا تھا۔ میں نے انگلی سے دروازہ بجایا، 2-3 مرتبہ مدھم دستک دی۔ کھالا بیدار ہو کر دروازے کی جانب دیکھنے لگا۔ میں نے سرگوشی کی، کھالے میں شہرا ہوں، دروازہ کھولو۔ میری آواز اس کے کانوں تک پہنچ گئی۔ وہ چھلانگ لگا کر بستر سے نکلا اور جھٹ سے دروازہ کھول کر متفکر انداز میں بولا، شہرے تم اس وقت خیر تو ہے؟ میں نے اسے بولا اور دکان میں لے گیا۔ نہایت کلم بلند آواز میں بتانے لگا، خیر بھی اور نہیں بھی، تم نے مجھے خانزادی کا گلہ دیا تھا، آج اس تک میرا ہاتھ پہنچ گیا ہے اور میں یارن خان کی حویلی سے اسے نکال لایا ہوں۔ وہ بہت بری حالت میں ہے۔ کیا تو ہوش میں تو ہے نا؟ وہ بوکھلا گیا۔ تم نے تو کہا تھا کہ میاں دلبر حسین کے پاس ہے، اب یارن خان کا نام لے رہے ہو، یہ کیا قصہ ہے؟ یہ لمبی کہانی بعد میں سناؤں گا، فی الحال تم اپنی بی بی جی کو سنبھالو اور اسے اس کے حویلی پہنچاؤ، راستے میں تمام باتیں پوچھ لینا۔ میں نے اسے ہلکے سے ڈانٹا، میں سے قبرستان میں خانزادوں کے خاندانی مقبرے میں جنوں بھوتوں سے ڈرتا چھوڑایا ہوں، اپنی ویگن نکالو اور اسے فلفو اس کے گھر پہنچاؤ۔ اور تم؟ اس کی شکل مارے حیرت اور گھبراہٹ کی بگڑ گئی تھی۔ میں سائی نورن آغا کی خبر لینے جاؤں گا۔ یار کھالے، میں بڑی مشکلوں میں گھر گیا ہوں، دعا کرنا، یہ اپنا نور پر بڑا پراسرار ہو گیا ہے، کبھی مل بیٹھے تو بتاؤں گا۔ کیوں؟ یہاں ایسا کیا ہے؟ وہ آنکھیں پھاڑے ہونک بنا پوچھنے لگا، پھر از خود جواب لیا بغیر بولا، چھوڑ اس بات کو، یہ بتاؤ وہ مقبرے میں اکیلی بیٹھی ہے یا اس کے پاس کوئی ہے؟ وہ اکیلی ہے یار، میں اکتا کر بولا۔
कैसे डर नहीं लगता? मैंने कहा पहले मैं इसके साथ था, अब अकेली है, जाहिर है डर के मारे कांप रही होगी। तभी कहते हो कि तुम फौरन वैगन लेकर उधर जाओ। सवाल जवाब इससे कर लेना। तुम घोड़े बेचकर सो रहे थे, तुम्हें ये तक खबर नहीं हुई कि नूरपुर पर ये रात कितनी भारी साबित हुई है। कई बंदे मारे गए हैं, एक तरफा रवायती पुलिस मुकाबला भी हुआ है। यारन खान इस वक्त अपने बाल नोच रहा होगा, ये आग बगोला बना फिरता होगा अपने शैतानी महल की राहदारियों में। पुलिस मुद्दे उठाकर ले गई होगी, वो खून आलूद फर्श धुलवा रहा होगा। वो सर खुजाकर बोला, इंसान का बच्चा बन यार, ये खौफनाक फिल्म चलाकर मेरा दिल न दहलाओ। मैंने फायरिंग की आवाज़ सुनी थी और तुम पर इन्ना लिल्ला भी पढ़ लिया था, मगर तुम नया फड्डा बनाए आन खड़े हुए हो। खैर ये बताओ, पुलिस यहाँ क्या करने आई थी? कि वो तुम्हारी तलाश में थी? मैंने उसे मुख्तसरन खुद पर बीतने वाली इस शब के वाक़या सुनाए और फौरन चल पड़ने पर मुसर हुआ। वो बोला, यार शहरे, तुम बहुत ऊंचा उड़ने लगे हो, यकीन नहीं आता कि सब कुछ कर लिया है। ये बातें फिर किस्मत कर लेंगे, तुम अपनी सीट पर बैठो। पागल हो गए हो क्या? मेरी वैगन स्टार्ट हुई तो पूरे गांव को पता चलता है। यारन खान वैगन को मेरे और खानजादी समेत आग लगा देगा। फिर क्या किया जाए? खुद कलामी करता हुआ कनपटी खुजाता सोच में पड़ गया। ज्यादा सफर तो नहीं है, क्यों ना मैं इसे साइकिल पर छोड़ आऊं? इसने सोचते हुए अंदाज में कहा। फिर खुद अपनी बात को मुनासिब करार देते बोला, हाँ साइकिल पर जाना मुनासिब रहेगा। तुम इधर से निकलकर कब्रिस्तान पहुंचो, मैं अब्बे की साइकिल निकाल लाता हूँ। मैं अब वहां नहीं जाऊंगा, मैंने जल्दी से कहा। क्योंकि कोई खतरा है? वो ठटका। नहीं, मुझसे ज्यादा नहीं चला जाता। मैंने पिंडी की तरफ इशारा किया। तुम बिल्लू का बुरका भी साथ ले जाना ताकि असमा को देखकर कोई पहचान न सके। इसने मुझे घूरा। इतनी सर्दी में आधी रात को कौन सड़क पर खड़ा हमें देखेगा और पहचानने की कोशिश करेगा? मेरा ख्याल है कि तुमने अपने औकात से ज्यादा फुर्तियां दिखाई, इसलिए तुम्हारे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है। नहीं खाले, पुलिस वाले इलाके में चकराते फिरते हैं, हो सकता है कि यारन खान के बचे कुचे कारिंदे भी मेरी तलाश में निकले हों। वो तुम रस्मा को देखकर पकड़ लेंगे और सारा बना बना खेल बिगड़ जाएगा। ज्यादा अक्लमंद न बनो, जैसा कह रहा हूँ वैसा करो। खेस की बुक्कल मार लो और असमा के लिए बिल्लो के बुरके के बजाय मासी का टोपी वाला बुरका लेकर जाओ। इसे पहनकर असमा बुरी मालूम होगी। ऐसे ही वक्त में हैवान खान के दायरे के बाहर लोगों की आवाजें उभरी। खालिद उठकर दरवाजे की दरसों से झांका तंजन बोला, नूरपुर के सभी 30 मार खान फातेना अंदाज में डंडे लहराते हुए अपने अपने घरों को जा रही हैं। मेरी बेरहमी को देखकर वो जल्दी से अपने कमरे में गया। थोड़ी देर बाद पलटा तो इसके हाथ में ना सिर्फ बुरका था, बल्कि इसने मेरी हदायत के मुताबिक सूती खेस की बुक्कल मार रखी थी। मेरे मुतालबे के बगैर इसने मुझे पानी का भरा हुआ गिलास और पैरासीटामोल की 2 गोलियां थमवाई। मुतफक्की लहजे में गोया हुआ, ये लो शेर मार का गोलियां खा लो, दर्द में कुछ अफाका हो जाएगा। धुन्नी में लगने वाले टीके बड़ा दर्द करते हैं। मैंने गोलियां फांकी, पानी भी और खड़ा हो गया। इसने दरवाजा खोलकर साइकिल निकाली। इर्द गिर्द देखकर मुझे बाहर आने का इशारा कर बोला, शहरे कोई खतरे बतरे की बात तो नहीं है ना? मैंने शिकवाबार लहजे में कहा, खाले क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं रहा? अगर तुम डर रहे हो तो पलट जाओ, मैं जानू मेरा काम जाने। हाँ यार, एक बात का ध्यान रखना, तुम्हारी बीबी जी ने मुझे नहीं पहचाना। मैंने उसने अपना नाम जफर इकबाल बताया है, याद रखना। इसे मत बताना कि मैं शहरियार हूँ, पूछे तो कोई है कि भेगी मार देना। औलाद घुमाकर साइकिल पर बैठते हुए तशकीक अमेज अंदाज में जो घूरते हुए बोला कि तुमने कोई गुल खिलाया है? नहीं तो, मैं जल्दी से बोला। तो फिर तुम्हें अपना आप छुपाने की जरूरत क्यों पड़ी? इसका अंदाज अच्छा नहीं था। वैसे यार तुम तो बाल की खाल खींचना शुरू कर देते हो। मुझसे नफरत करती है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि तुम्हें अच्छा समझने लगे। फिक्र न करो, वो तुम पर सुबह दोपहर शाम डॉक्टर नुस्खे के मुताबिक लानते भेजेगी। ओके यार जी, तुम अपनी राह लो, मैं अपनी। जिंदगी रही तो फिर मिलेंगे। इसने इर्द गिर्द देखा और दाहिने पैर का जोर पैडल पर डालकर साइकिल को एड़ लगा दी। मैं छप्पर तले लकड़ी के मोटे थम से चिमट कर खड़ा था ताकि अचानक नमूदार होने वाले किसी शख्स की फौरी निगाह मुझ पर न पड़े। खाली की साइकिल का हरूजो बैगन की तरह मुख्तलिफ आवाजें निकालता था, मगर बख्शु लोहार की ठोका ठाकी की बदौलत इसे काबिल एतमाद सवारी करार दिया जा सकता था। खाला घबराहट में निकला था क्योंकि इसे पूरी तरह मामले की संगीनी को समझने का वक्त नहीं मिला था। अगर मेरी सुनाई हुई कहानी में बीबी जी का क्लाइमेक्स शामिल न होता तो वो खरी खरी सुनाकर रजाई में सर मुंह लपेट लेता और हरगिज इतनी सर्दी में कब्रिस्तान का रुख न करता। मुझे अंदाजा था कि अस्मा को सामने पाकर इसका दिल पसलियां तोड़कर बाहर निकल आएगा और तब इस पर खुलेगा कि मैंने उसे अस्मा के कुर्ब का कितना बड़ा और खुला मौका फराहम किया था। वो ना सिर्फ मेरा ममनून होगा बल्कि इसका कल्बी शिकवा भी आप तहलील हो जाएगा। तो बातों बातों में अस्मा की बर्बादी का तमाम तर मलबा मुझ पर डालता तो समझता था कि मैंने मैडम को माली मुनाफे देते हुए अस्मा के साथ सख्त ज्यादती का इर्तिकाब किया था। वो हक बजानिब नहीं था, मगर मेरे तवक्कुओं को तस्लीम करने का रवादार भी नहीं था। ये सोचने के लिए चंद मिनटों के लिए गोशा आफियत की तलाश थी। वैगन पर निगाह पड़ी तो ये मसला भी हल हो गया। वैगन में घुसकर और फर्श पर एक सीट की टेक लगाकर बैठ गया।
गन झोली में रखकर आइंदा का लाहेमल तरतीब देने लगा। मुझे बगैर किसी ठोस वजह के यकीन हो चला था कि मैडम शकीला की अम्मा और छोटा भाई सीमू नूरपुर में ही कहीं मौजूद थे। अगर वो नूरन आगा की हिरासत में थे तो लामहला तौर पर इन्हें मज़ार के अहाते में होना चाहिए था। ये भी बेदस इम्कान था कि नूरन आगा ने इन्हें किसी और खुफिया ठिकाने पर पहुंचा दिया हो। यारन खान को अगर बरकत मसीह ने खबरदार कर दिया कि इसकी हवेली पर हमला इन्हीं दोनों मुगलों की वजह से किया गया है, तो इसका फौरी रद्दअमल ये होना चाहिए था कि वो पहली फुर्सत में इनका ठिकाना बदल देता। यानी हर सह सूरतों में मेरे पास मोहलत कम थी। जो भी करना था अल्लाह की आस पर फिल फोर कर गुजरना चाहिए था। मुझे शिकरे की तरह सूदो ज़िया को पसे पुष्ट डालकर अपने शिकार पर झपटना था। पैर सर्दी के मारे शल हुए जाते थे। अपनी बरहना पाई का एहसास शिद्दत से होने लगा। याद आया कि खाली ने दुकान का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया था। मैं इस उम्मीद के सहारे वैगन से निकलकर दुकान में घुस गया कि मुझे बख्शू लोहार का इमरजेंसी जूता मिल जाएगा, जिससे वो कभी कभार पहना करता था। मेरी उम्मीद बरलाई और टायर की बनी मखसूस साख्त की चप्पल मिल गई। पहनकर बाहर निकला और चीते किसी सूरत से दबे पांव दौड़ता हुआ शेरे कसाई की अकबी खेत में खूरी पर पहुंच गया। बेलने के करीब से गुजरकर कमाद की ओट लेता हुआ मुलादात के घर की तरफ बढ़ा। गैर मुतक्को तौर पर मेरा कुत्तों से कहीं भी टकराव नहीं हुआ। शायद फायरिंग और मस्जिद में होने वाले ऐलान के बाद लोगों के घरों से निकलने की वजह से वो डर कर डेरों की जानिब भाग गए थे। थोड़ी देर में मास्टर गली मोहम्मद वाली गली अबूर कर गया। गली सुनसान थी। इसी गली की सीध में चाचे चिराग का जला हुआ घर वाक़ था। मौलादाद के घर और मौलवी के हुजरे के अकब से गुजरकर लंबा चक्कर काटकर मैं साईं जुगजीत शाह के मज़ार के पिछवाड़े वाले जंगल में पहुंच गया। यही मैंने रात को अपना लिबास और सामान छुपाया था। थोड़ी देर बाद मैं साईं नूरन आगा की रहायशगाह के पिछवाड़े खड़ा चप्पल उतार रहा था। इसी दीवार के जरिए मैं 2 मरतबा पहले भी इस घर की छत पर चढ़ा था। एक मरतबा दिन चढ़े दिलजीत को बेदार होते देखकर लौट आया था। दूसरी मरतबा उसे मक्खन की तरह बाल से निकालकर अपने डेरे पर ले गया था, जहां वो मेरे हाथों अपने आमाल की पादाश में बदतरीन इंजाम का शिकार हुआ था। आज फिर मुझे यही मुसाफिर दरपेश थी। थोड़ी सी कोशिश से मैं छत पर कमरों के दरमियानी मुंडेर पर पहुंच गया। 3 अतराफ कमरों और एक तरफ हॉल के दरमियान सहन और यूं शक्ल का बरामदा नजर आ रहा था। शुमाली गोशे में सीढ़ियों के नीचे साईं दिलजीत का मकबरा था, जिसमें इस वक्त इसके गद्दी नशीन साईं नूरन आगा को महव इस्तराहत होना चाहिए था, क्योंकि साईं दिलजीत के बाद ये बेडरूम इसी के जरिए तसर्रुफ था। खाले की बहू पहुंचाई हुई मालूमात के मुताबिक बाकी कमरों में साईं दिलजीत की 2 बेवाएं और औलाद मुकीम थी। चूंकि नूरन आगा की यह रहाइश खानजादों के मुफाद में जाती थी, इसलिए वो गैर महरम होने के बावजूद साईं दिलजीत के पसमानदगान के साथ एक ही छत तले रहाइश पजीर था। मैंने गन को फायर पोजीशन में थामा और जहन से खौफ वसवसे से झटक कर मुहतात अंदाज में सीढ़ियां उतर गया। साईं दिलजीत का बेडरूम गैर मुतक्को तौर पर गैर मुकफ्फल था। अंदर नीलगू रोशनी फैली हुई थी। सुर्ख फूलदार बेडशीट वाला जहाजी साइज का आरामदेह बेड खाली पड़ा था। मुझे हैरत और मायूसी का सामना करना पड़ा और असाब में यक लख थकन ओद कर आई। फोन काट तो पलटा। दूसरे कमरों में झांकना फजूल था, वक्त का ज़िया था। चूंकि वो नूरन आगा अपने कमरे में नहीं था, हॉल में था या मज़ार में, इसलिए मैंने छत के रास्ते बाहर जाने की बजाय मेन गेट का रुख किया। मेरे तोक़ों के ऐन मुताबिक गेट खुला था। गेट खुलने से कोई आवाज़ पैदा न हो, इस ख्याल से मैंने गेट को नहायत एहसकी से खोला और मज़ार के अहाते में दाखिल हो गया। दाएं जानिब हॉल और हुजरे की खिड़कियों पर नजर डाली। नूरन आगा इधर नहीं था, क्योंकि खिड़कियां गैर रोशन थी। मेरी दानिश में उसे साईं जुगजीत के मकबरे में होना चाहिए था। दबे पांव चलता हुआ मज़ार की तरफ बढ़ा।